بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور چینل سبسکرائب کرنے کی آپ دوستوں سے التجا بھی کرتے ہیں۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ ٹویوٹا کرولا ایک سلائی 2008 ماڈل ہے۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ انشاءاللہ آپ دوستوں کو کافی مناسب لگے گی، کیونکہ اس گاڑی کی ڈیمانڈ واقعی میں بہت مناسب ہے۔ آپ دوست ویڈیو مکمل دیکھ لیجئے، مجھے امید ہے یہ گاڑی آپ دوستوں کو انشاءاللہ پسند آ جائے گی۔ ایک سلائی 2008 ماڈل ہے، یہ گاڑی ملتان رجسٹر ہے، اور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن فیصل آباد آپ دوستوں کو مل جاتی ہے۔ ایل سی ڈی، نارمل میوزک سسٹم، ایئر کنڈیشن اور ہیٹر، یہ چاروں چیزیں ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن ہے، پاور ونڈو ہے، پاور سٹیرنگ ہے، پاور مرر ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ ہے، الائر ریم گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو مل جاتے ہیں۔ اگر بات کی جائے ٹائر کی، تو ٹائر کی کنڈیشن بھی بالکل زبردست آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ انجن وائز گاڑی بالکل صاف ستھری ہے، پاور فل انجن آپ دوستوں کو اس گاڑی میں مل جاتا ہے۔ اندر سے گاڑی 100% اوریجنل ہے، باہر سے یہ گاڑی آپ دوستوں کو 50-50 مل جاتی ہے، مگر آپ جب گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی لازمی کر لیجئے گا۔ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو کاغذات کا کوئی مسئلہ فیس نہیں کرنا پڑے گا، کاغذات آپ دوستوں کو مکمل مل جاتے ہیں۔ ٹیکس 2021 تک پیڈ ہے اونر کے مطابق، تو ٹیکس اور کاغذات کے متعلق آپ دوستوں کو بالکل بے فکر ہو جانا چاہیے۔ یہ گاڑی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ملتان اور فیصل آباد اس کی لوکیشن ہے۔ اگر آپ دوستوں نے گاڑی وزٹ کرنی ہے تو اونر کا رابطہ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اونر سے رابطہ کریں اور اپنی ڈیل بنا لیجئے۔ ڈیمانڈ آپ دوستوں کو اس وقت سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، یہی اس گاڑی کی ڈیمانڈ ہے جو فائنل نہیں ہے۔ اس ڈیمانڈ میں بھی انشاءاللہ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد، آپ گاڑی کو چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔